अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपनी ज़ुबान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जी अहम तरीन खबर की। वैसे तो आजकल जो गैर मामूली हालात में पाकिस्तान गुजर रहा है, उसमें एक एक दिन में कई अहम खबरें आ रही हैं। सो अहम खबरों में से एक खबर, DGISI जो है, उनका नए DGISI का नाम सामने आ गया है। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक साहब, जो कि 30 सितंबर को अपने ओहदे का चार्ज संभालेंगे। इस पर बात करते हैं कि ये कितनी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है, और इसका जो सोशल और पॉलिटिकल यानी सियासी ग्रुप किस तरह से अपॉइंटमेंट को अपने अपने मफाद में आ, आप यूं कहिए कि इस्तेमाल कर रहे हैं, और एक दूसरे पर हमले के लिए बतौर मिसाल इसको पेश कर रहे हैं। दोनों ही सियासी जो मेजर ग्रुप हैं, PTI और नून लीग, ये इस अपॉइंटमेंट को लेकर सोशल मीडिया पर कौन से वो हवाले हैं और मिसालें हैं जो लेकर एक दूसरे पर हमलावर हैं, वो मैं आपको रिपोर्ट कर देता हूं। और दूसरी गुजारिश मैं ये कर देता हूं कि सुप्रीम कोर्ट के मामलात पे आप जानते हैं कि मैं गुरेज करता हूं, मैं आइन का उस तरह से तालिब इल्म नहीं हूं, वकील नहीं हूं। लेकिन अब चूंकि मामला प्योर आइनी और कानूनी हदूद से निकल कर अब वो इंतजामी मामलात में इस हद तक आ चुका है कि अब उस पर बात करना नागुजीर है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन, जो कि एक अलहदा से आईनी इदारा है, उसने अब जराए के हवाले से खबर चलवा दी है, बाकायदा खबर चलवा दी है कि सुप्रीम कोर्ट के इस तफसीली फैसले के बाद और इस सारे बैकग्राउंड में जो सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है, इलेक्शन कमीशन ने खबर चलवा दी है कि हम मुकम्मल तौर पे हमें नाकारा कर दिया गया है। यानी उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं कि अब हमें पता ही नहीं है कि हम क्या करें। वो पैरालाइज हो चुके हैं। तो एक तरफ वो चैलेंजेस जो के हैं, दूसरी तरफ ये कि पैरालाइज की तरफ हम जा रहे हैं। तो अब इसका हल क्या है, मतलब है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। सेन माइंड्स क्या बातें कर रहे हैं वो भी मैं रिपोर्ट कर देता हूं, और अदरवाइज फिर जाहिर है कि हम सब जानते हैं क्या होगा। लेकिन पहली बात जो है वो DGISI, मैं इस मामले में या उनकी ज़ात को ज़्यादा बात करने के बजाय मैं इस बात पे यकीन रखता हूँ कि उनको वो जो DGISI का जो ओहदा है, उसका तकाजा ये है कि आप उसके बारे में बात करने से गुरेज करें, अनलेस एंड अनटिल बहुत ही ज़रूरी हो जाए। तो मैं जो उनको जो चैलेंजेस हैं वो मैं ज़रूर, मतलब मैं उनका जिक्र कर देता हूँ कि ये बहुत ही चैलेंजिंग टाइम है जो उन्होंने चार्ज संभालने वो जा रहे हैं। वो चैलेंजेस जिनका असल में जिक्र होना चाहिए वो नहीं हो रहा। जो सियासी फरोख्तबाजी, चस्केबाजी हो रही है वो अलबत्ता है। मैं आपको वो, जैसे मैंने कहा, रिपोर्ट करता हूं। मसलन PTI वाले ये दावा लेके उठे हैं कि वो सपोर्ट बेस जो है PTI वाला सोशल मीडिया पर, वो अब ये दावा लेके उठे हैं कि ये जो चेंज आ गया है, नए DGISI जो आ गए हैं, ये उनकी मुश्किलात अब खत्म हो गई, और उनका चार्ज संभालना बुनियादी तौर पर उनका वो ये तासुर दे रहे हैं कि ये PTI के साथ कोई इस्टेब्लिशमेंट की या इमरान खान के साथ किसी इंटरलोक्यूटर के जरिए या किसी मीडिएटर के जरिए या किसी इनडायरेक्ट कांटेक्ट के नतीजे में वो इसको इस तरह से जोड़ रहे हैं कि ये इस वजह से हुई है। चूंकि मौजूदा DGISI पर बहुत ज्यादा तनकीद इमरान खान ने की भी है, चूंकि वो ये अच्छा वो चूंकि जो इनकी 1 साल की एक्सटेंशन का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था मौजूदा DGISI नदीम नदीम अंजुम का, उस पर कोई एंड डेट की जगह टिल फर्दर ऑर्डर्स लिखा हुआ था, यानी वो जब तक अगले ऑर्डर ना हो वो कंटिन्यू कर सकते थे। तो वो इसको भी बतौर मिसाल सामने पेश कर रहे हैं कि इरादा तो ज्यादा देर मतलब रखने का था, लेकिन ये PTI की फतह है और आने वाली तब्दीली की फतह है कि DGISI को तब्दील कर दिया गया, और एक नई स्टैब्लिशमेंट जो है वो बनेगी 1 अक्टूबर के बाद। वो ये दावा लेके खड़े हैं। अच्छा, उन्हीं सपोर्ट बेस में से ऐसे भी दोस्त हैं जिन्होंने इस नाम को, यानी जनरल आसिम मलिक के नाम को पहले से बता दिया हुआ है, अपने अपने अकाउंट्स पे रिपोर्ट कर दिया हुआ है कि ये DGISI होंगे। दूसरी तरफ से वो लोग जिनको रवायती तौर पर उनको भी इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत का एक गैर रस्मी तर्जुमान समझा जाता है, या ये कि वो खुद ऐसा पोज करते हैं कि वो तर्जुमान है। चूंकि उनकी कुछ खबरें सही हो भी जाती हैं तो फिर वो इस वजह से उनको तस्लीम कर लिया जाता है कि ये फलां इदारे के या फिर फलां हुकूमत के या फलां धड़े के ये तर्जुमान है। तो उस तरह के एक तर्जुमान ने 3 दिन पहले दावा किया अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर कि जनरल नदीम अंजुम जो हैं वो कहीं नहीं जा रहे। उनके उनके बारे में जो बात की जा रही है कि वो DGISI नहीं आ रहे हैं, ये सब अफवाहें हैं। ये मुनीर फारूक साहब ने कहा, मिसाल के तौर पर अपने ट्विटर के अकाउंट पर उन्होंने दावा किया। ये सब बातें 3 दिन पहले का दावा है। अब जाहिर है कि उस दावे को उठा के जो दूसरे कैंप वाले हैं वो अब सर्कुलेट कर रहे हैं और साबित कर रहे हैं कि ये खबर गलत हो गई है, इसका मतलब कि नहीं, हकीकत आ चुकी है सामने। तो ये एक तरफ का साइड है। अब आ जाइए दूसरी तरफ की साइड।
نون لیگ اور اس کا سپورٹ بیس کیا کلیم کر رہا ہے؟ وہ یہ کر رہا ہے کہ نومید سے اب تک جو کہ سختی دیکھنے میں نہیں آئی تھی وہ اب آئے گی، اور اب پتہ چلے گا اب ایسی کی تیسی پھر جائے گی اور یہ ہو جائے گا. اور وہ ظاہر ہے کہ اس کو جنرل فیض حمید کا بھی ایک ان کی ہسٹری ہے کہ کورٹ مارشل جو ہو رہا ہے اس کے بھی انچارج جنرل عاصم ملک ہے. تو وہ بہرحال یہ مختلف چیمہ گوئیاں ہیں جو ہو رہی ہیں جو میں نے آپ کو رپورٹ کر دی ہیں. لیکن اب آ جائیں سنجیدہ معاملے کی طرف. یہ تو سب چسکا فروشی تھی نا. ایکچوئل بات یہ ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی کا جو واقعی مسائل ہیں، چیلنجز ہیں، وہ کیا ہیں؟ خیبر پختونخوا انپریسیڈنٹڈ ہیٹ ہے وہاں، انپریسیڈنٹڈ آپ کہنا چاہیے ایک اینگر وہاں دیکھنے میں آ رہا ہے. جس طرح کی خبریں آ رہی ہیں ایسی پہلے خبریں کبھی نہیں آئی تھیں. نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کے مولانا فضل الرحمان جیسا آدمی بار بار یہ کہتا ہے، میڈیا پہ آ کے کہتا ہے کہ شام کو فلاں فلاں ڈسٹرکٹ بنو ہے، باجوڑ ہے، لکی مروت ہے، ڈیرہ اسماعیل خان خود ہے کہ وہاں سے شام کو پولیس گشت کرنا چھوڑ دیتی ہے، تھانے بند ہو جاتے ہیں، کچھ نان اسٹیٹ ایکٹرز وہاں پہ گشت کرتے ہیں. سوات میں یعنی سفارت کار ہیں جو گئے ہیں اور ان پر حملہ ہو جاتا ہے کانوائے پہ. اللہ کا بڑا مطلب اس لحاظ سے شکر، اللہ کا ظاہر شکر ہے کہ ان کو کچھ نہیں ہوا. یہ علیحدہ بات ہے کہ ہمارے اپنے ایک سپاہی شہید ہوا تو، لیکن یہ اٹیک تو سوات میں ہوا ہے نا. دنیا کو تو نہیں پتا کہ پختونخوا میں ہوا ہے پاکستان کے صوبے میں اور پختونخوا میں عمران خان کی حکومت ہے. وہ تو ان کو تو یہ نہیں پتا، وہ کہیں گے پاکستان میں ہوا ہے. تو یہ ہے وہ بلوچستان میں اس وقت جو ابلتا ہوا معاملہ ہے، خاص طور پہ اختر مینگل کے ملک سے چلے جانے کے بعد، اور جو باتیں وہ کر کے گئے تھے وہ اپنی باتیں ذرا ذہن میں رکھیے. تو بلوچستان میں انپریسیڈنٹڈ چیلنجز ہیں، پختونخوا میں انپریسیڈنٹڈ چیلنجز ہیں، کشمیر میں بھی انپریسیڈنٹڈ ہی چیلنج تھا جو بجلی کی قیمت پھر ان کے مطابق تھی. تو جتنی ارجنسی سے کشمیر کا، آزاد کشمیر کا مسئلہ حل ہوا ہے، ان کا بھی ویسا ہی دیکھنا چاہیے. تو وی وش ہم بیسٹ آف لک. یہ جو ایکچوئل کام ہے پاکستان کو محفوظ بنانا، امن و سلامتی کو رکھنا، دہشت گردی سے بچنا، اللہ یہ ان کا کام ہے، تو اللہ کرے وہ کامیاب ہو. لیٹس موو فارورڈ. سپریم کورٹ کے خاص طور پہ اب آج جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو خط لکھا ہے وہ خط، اور اس کے بعد تفصیلی فیصلہ، اور اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو خط میں لکھ کر جو اعتراضات کیے ہیں پہلے کے فیصلوں پر، میں ان میں سے کسی کو بھی مینشن تک نہیں کر رہا. میں صرف اتنی گزارش کر رہا ہوں کہ یہ جو خط اور یہ خبریں آنے کے بعد اب ایک بات تو واضح ہو گئی نا کہ ججز ورسز ججز. اب یہ ایک یعنی ججمنٹ ورسز سیکرڈ. اب وہ گروپ جس کے بارے میں یعنی ہر کوئی خیر بات کر رہا ہے، وہ گروپ اب یوں کہیے کہ اپنے پین، یوں کر لیجیے نا، پین تان کے ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں، اور یہ سیاہی اس پین سے اب نکلے گی، بلکہ نکل چکی ہوئی ہے. دونوں طرف نے سیاہی پھینک دی ہوئی ہے. مطلب یہ اب میں نرم سے نرم الفاظ میں اس کی مثال یہ دے رہا ہوں، یہ شروع ہو گیا ہے. اچھا اب ذرا آ جائیے بلوچستان کے حالات، پھر آ جائیے خیبر پختونخوا کے حالات، یعنی وہاں آفیشلز تک کے بارے میں جو خبریں ہیں ہڑتالوں کی. پنجاب میں سیاسی نفرت کے خلاف اور اس تقسیم کو ذرا دیکھیے، اور پھر دوسری طرف سے وہ نظام جو اس پوری ریاست کو چلا رہا ہے اس نظام کو پیرالائز ہوتے ہوئے دیکھیے. الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، وہ ذرائع کے حوالے سے اس کو سپریم کورٹ کے ججز، اس کو ایک آرڈر آتا ہے، پھر اسی الیکشن کمیشن کو اسی سپریم کورٹ کے کچھ اور ججز کا فیصلہ آ جاتا ہے. ایک کہتا ہے دائیں چلو، دوسرا کہتا ہے بائیں چلو. ایک کہتا ہے دائیں چلو نہیں چھوڑوں گا، دوسرا کہتا ہے بائیں چلو ورنہ نہیں چھوڑوں گا. تو الیکشن کمیشن کیا کرے گا؟ ابھی تو ذرائع اب آفیشیل کیا وہ نوٹیفیکیشن مطلب جاری کر دے، پھر یہی ہو سکتا ہے نا کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہم کون ہیں، ہم کس قانون کے تحت کام کر رہے ہیں، ہمارا مقصد کیا ہے، ہم اس دنیا میں آئے کیوں ہیں، ہمیں پتہ ہی کچھ نہیں. تو اس طرح کی اگر وہ معافی مانگ گیا تو پھر آئین یعنی کیا ہوگا؟ ریاست کا انتظام ادارے ہی سنبھالتے ہیں نا. تو ادارے اگر پیرالائز ہوتے چلے جا رہے ہیں، دوسری طرف عوام میں، قوم میں غصہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، انپریسیڈنٹڈ احتجاج ہو رہے ہیں، تو کوئی حل کی طرف چلنا ہے نا. کیا ہو سکتا ہے؟ رانا ثناء اللہ اور سلمان اکرم راجہ، یہ دونوں آج کیپٹل ٹاک میں ان کو دیکھ رہا تھا. دونوں ہوش مند لوگ ہیں، دونوں معاملہ فہم لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، ڈیسنٹ لوگ ہیں. پی ٹی آئی اور یعنی پی ایم ایل این جو ہے، اس طرح کے لیڈرز کو سامنے آ کر لیڈ لینے کی ضرورت ہے جو وے فارورڈ بنائیں، ایک میز پر بیٹھیں اور اس تقسیم کو ختم کریں. اس پارلیمنٹ کے اندر مخصوص نشستوں کے مسائل ہوں، آنے والے الیکشن کا معاملہ ہو، پچھلے الیکشن کا جو کچھ ہوا ہے اس کا جو بھی مداوع دینا ہو وہ دیں، اور جلد از جلد دیں، اور آئندہ الیکشن کی کوئی ڈیٹ، مطلب ہے سم وے، سم سولوشن کے موجودہ. ورنہ
देखिए फिर वी ऑल नो کہ پاکستان میں پھر فائنل ایک ریگولیٹرز تو ہیں، وہ تو کہیں نہیں جا رہے، وہ تو بیٹھے ہیں، تو وہ دیکھتے رہیں گے ایک وقت تک جب اس طرح سے آئین، دیکھیں نا آئین کے ہوتے ہوئے ادارے ہی اگر آپس میں دست و گریباں ہو جائیں تو اس کے نتیجے میں پھر جو خلا پیدا ہوگا، ایگزیکٹو پھر کل کو کہہ دے گا معافی. اب الیکشن کمیشن نے کہا ہے نا کہ ہمیں غیر فعال کر دیا گیا، کل کو ایگزیکٹو کہہ دے گا کہ سپریم کورٹ نے ہمیں غیر فعال کر دیا، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کیا کام کریں. پولیس کہے گی کہ ہمیں نہیں پتا ہم کیا کام کریں، بیوروکریسی کہنا شروع کر دے گی، ایف بی آر شروع کر دے گی، کہنا شروع کر دے گی ہمیں پتہ نہیں کہ ہم ادھر جائیں ہم ادھر جائیں ہم کیا کریں. یہ نیشنل گورنمنٹ، یہ نیشنل اسمبلی ٹھیک بھی ہے کہ نہیں ہے، اس کے نتیجے میں گورنمنٹ ٹھیک بھی ہے کہ نہیں ہے، ان کا آرڈر لیگل ہے بھی یا نہیں ہے. ان کا آرڈر ہم مان لیں تو آنے والی حکومت ہمیں ٹانگ دے، یہ سپریم کورٹ ہمیں ٹانگ دے. اب تو ایک عجیب و غریب معاملہ پیدا ہو گیا نا. اس کے نتیجے میں پھر کیا ہوگا، پھر کوئی اور آ جائے گا. وہ ریگولیٹر تو کہیں نہیں جا سکتا نا، اس نے تو پھر آنا ہی آنا ہے، وہ آ جائے گا، اس میں سب کے سب جائیں گے. چلیے بہرحال اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ شاد اور آباد رکھے، دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال